अस्सलाम वालेकुम। मैं उराम बलोच अपने बलोच कौम से मुखातिब हूँ। बलूचिस्तान के इलाका डगारी मारगट में ईद से कुछ दिन पहले एक अफसोसनाक इंसानियत सोज वाक़या पेश आया जिसमें बानो और एहसान को शहीद किया गया, उनको कत्ल किया गया। उस हजूम में मौजूद अफराद ने मौत को एक खेल, एक मेला, एक तमाशा बनाया हुआ था और सारे दर्दनाक मनाजिर उन्होंने मोबाइल फ़ोन्स में रिकॉर्ड किया गया था। इस वाक़या की तमाम तफसीलात जानते हुए भी मैं शेयर नहीं कर सकती, क्योंकि मैं नहीं चाहती दुश्मन और उनके कारिंदे इससे फ़ायदा उठाए। रियासत यही चाहता है कि बलूच कौम एक दूसरे को मारे, एक दूसरे को ख़ुद ख़त्म करे। इस वाक़ये में जो अफराद शामिल थे, जिन्होंने ये जराइम किया, इंसानियत सोज जो वीडियो बनाकर, जो तमाशा बनाकर बानो के हाथ से कुरान पाक इन्होंने छीन लिया। जब जिसने कुरान पाक की बेहुरमती की है, कुरान पाक को उठाकर उसके नाम पर झूठ बोला है, अल्लाह पाक ने, कुरान पाक ने उनको इनके इबरतनाक अंजाम से दो चार किया है। तो ये उनके साथ भी होगा। और बाकी जो पाकिस्तान के लोग हैं इस वीडियो को सब शेयर कर रहे हैं, क्योंकि ये पूरे इंटरनेट में सर्कुलेट कर रहा है। बलूच कौम भरपूर गम गुस्से के इज़हार कर रहा है और हम इसकी मुखालिफत भी करनी चाहिए और ऐसे वाक़यात आइंदा नहीं होने चाहिए, क्योंकि इनकी रोकथाम के लिए बलूच कौम को खुद ही कुछ करना होगा। हमें खुद इन लोगों का एहतसाब करना होगा। बाकी जो पाकिस्तान के लोग हैं वो भी इस बाबत बोल रहे हैं, तो मैं उनसे इतना कहना चाहूँगी कि इस वाक़े को पूरी बलूच कौम के साथ मुंसलिक नहीं करे। बलूच कौम शदत पसंद नहीं है। बलूच कौम जो अपनी सरजमीन के लिए जद्दोजहद कर रही है, चाहे वो मुसल्लह जद्दोजहद हो, चाहे वो सियासी जद्दोजहद हो, वो कौमी बका और शिनाख्त के लिए बलूच कौम बलूच सरजमीन के वारिस है और ये उनका हक़ है। रियासत पाकिस्तान इस पर काबिज़ है, मुसल्लत है, और जो बलूच कौम के साथ रियासत जुल्म व जबर कर रहा है उनके बाबत भी आप बोला करें। जहाँ तक जिस तरह इन अफराद ने, बानो की फैमिली ने इसको गैरत का नाम देकर बानो को मार दिया और एहसान पहले से वहाँ मौजूद था, एहसान को भी मार दिया, तो इसी तरह पाकिस्तान के लोग भी इस वाक़या के बाबत बोल रहे हैं। लेकिन जो रियासत पाकिस्तान बलूच कौम के साथ जुल्म व जबर कर रहा है, बलूच औरतों के साथ कर रहा है, बलूच औरतों को झूठे मुकदमात में जेल में बंद किया गया है, माजबीन को भी रियासत ने लापता किया है। 5 दिन पहले उनको बाई को रियासत ने जिब्रन लापता किया, तो उसके बाद माजबीन को भी 2 महीने होने वाले हैं। माजबीन के बाबत कुछ पता नहीं कि वो रियासत की किस खुफिया नामालूम टॉर्चर सेल में किस किस तरह की इंसानियत सोज टॉर्चर सह रही है, उस बाबत भी आप लोग बोले। बलूच कौम के साथ जो जबर कर रहा है, असल मुजरिम, असल जराइम करने वाला रियासत पाकिस्तान है। ये जो चंद अफराद है, हम खुद इनकी मुखालिफत करती, क्योंकि ये इंसानियत सोज वाक़या है, ये डगारी में पेश आया और इसका मुकम्मल तफसीलात मैं अब नहीं बता सकती, क्योंकि अभी इसमें रियासत पाकिस्तान भी कूद पड़ा है, तो सच्चाई सबके सामने आएगी और रियासत इसको मज़ीद पेचीदा और संगीन बनाएगा। रियासत चाहता है कि वो किसी भी हाल में बलूच कौमी तहरीक को नुकसान दे, बलूच कौमी जौहद को नुकसान दे। इसके लिए वो मुख्तलिफ प्रोपेगेंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, मुख्तलिफ हथकंडे अपने पेट्रोल एजेंट्स के ज़रिए, नमूनों के ज़रिए बहुत कुछ करवा रहा है जो आप सबके सामने है, और इस मामले में भी वो बहुत कुछ करेगा। मैं बलूच कौम से ये कहना चाहती हूँ कि रियासत पाकिस्तान से किस तरह का इंसाफ, जो हमें मार रहा है, जो हमें कत्ल कर रहा है, जब तक ये जालिम हम पर मुसल्लत है, ना हम महफूज है, ना हमारे नंग नामूस महफूज है, ना साइल वसाइल महफूज है, ना हमारी जिंदगियाँ महफूज है। ये वज़ीर आला जो नोटिस लेने का कह रहा है, ये तो खुद रियासती एजेंसी के साथ बराबर शरीक है। कत्ल गारत में, अगवाकारी में, हमारे घरों में रेड लगाकर चोरी डकैती करते ये लुटेरे, ये चोर, ये इस्तेसाल करने वाले, ये तो सब शामिल है। ये कहाँ इंसाफ देंगे आपको? मैं खुद इस रियासत पर मानती ही नहीं, मैं इस रियासत को मानती ही नहीं, मैं इस रियासत की अदालतों को नहीं मानती, आइन कानून को मानती नहीं, क्योंकि मैंने इनकी हकीकत देख ली है, भुगत ली है, सब कुछ मेरे सामने है। जब आप रियासत की असलियत दिखाते हो तो वो आपके घर में आते हैं, आपको उठा नहीं सकते, मार नहीं सकते, तो आपके घर में हर चीज़ चोरी करके माल गनीमत समझ कर उठा लेते हुए और अपना ये फ़र्ज समझते, ये चोर डकैत।
ان کا یہی کام ہے. ابھی اس معاملے کو بھی یہ لوگ اپنے انٹرسٹ کے لیے، اپنے فائدے کے لیے سنگین بنائیں گے. ریاست چاہتا ہے بلوچ خود ایک دوسرے کو مارے، بلوچ قوم خود ایک دوسرے کو نقصان دے. ریاست کا کام اس سے آسان ہوگا. جابر کوئی بھی ہو، چاہے وہ کسی بھی قوم سے، فرقے سے، وہ ظالم ہے، وہ جابر ہے جو ریاست کے ساتھ ہے، ریاست کے ساتھ مل کر اپنے ہی لوگوں کو نقصان دے رہے ہیں، وہ بھی اس ریاست کا حصہ ہے، وہ ہم میں سے نہیں. وہ لوگ جو کہتے ہیں قبائل، نواب، سردار، میر ٹکری، وہ ہمارے لوگ نہیں ہیں، وہ ریاست کے لوگ ہیں. ریاست کی پشت پناہی میں، ریاست کی سرپرستی میں وہ کام کرتے ہیں. ایسے واقعات میں وہی لوگ، ریاست کی پشت پناہ لوگ، ریاست کی سرپرست جو ریاست ان کی کرتے، وہی اسلحے فراہم کرتے، وہی ہجوم کو گاڑیاں فراہم کرتے، وہی یہ چاہتے ہیں کہ ایک واقعہ ہو تاکہ باقی معاملات جو بلوچستان میں قومی جدوجہد چل رہا ہے، ایک واقعہ کے جو معاملے کو وہ لوگ ہائی لائٹ کر کے دوسری چیزوں کو وہ پیچھے ہٹائے کچھ وقت کے لیے. ریاست ایسے کام بہت سے کر چکا ہے. اس معاملے کی میں خود مذمت کرتی ہوں، ہم سب کو کرنا چاہیے، لیکن ریاست کی سازشوں کو بھی آپ لوگ جان لیں، آپ سمجھ لیں ریاست کیا کچھ کرنے والا ہے اور کیا کچھ کر سکتا ہے. ان مجرموں کی سزا بلوچ قوم خود بائیڈن کو سزا دے، ان کا احتساب کرے. ریاست تو بھی اس معاملے کو اپنے انٹرسٹ، اپنے فائدے کے لیے جتنا ہو سکے گا استعمال کرے گا. اس کے کارندے اس کو لے کر بہت سے پروپاگنڈا کریں گے. اس کا شروع دن سے مجرم تھا، اسی وجہ سے تمام تفصیلات جانتے ہوئے بھی اس معاملے کی پیچیدگی اور اساس پن کو سمجھتے ہوئے میں اس کی تفصیل نہیں بتا رہی، لیکن اتنا بتا رہی ہوں کہ بانو اور احسان ڈگاری سے تعلق رکھتے تھے اور دونوں کو عید سے چند دن پہلے مار دیا گیا. جس ہجوم نے مارا انہوں نے خود ویڈیوز بنائے سارے مناظر کے اور خود پھیلائے، اور جو اب پورے بلوچستان میں سرکولیٹ کر رہا ہے، اور پاکستان کے لوگ بھی اس بابت پوسٹ کر رہے ہیں، افسوس کا اظہار کر رہے ہیں، کرنی بھی چاہیے. لیکن بلوچستان میں جو سارے معاملات پاکستان کر رہا ہے، جو پاکستان کے زیر سرپرست ہو رہے ہیں، ان کی بھی آپ مذمت کریں. جب تک کینسر کو آپ نہیں کاٹیں گے تو پورا بدن میں وہ بیماری پھیلے گا. کینسر ریاست پاکستان ہے، ہمیں اس کینسر سے نجات چاہیے اور ہم اس سے نجات کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. بلوچستان جنگ زدہ علاقہ ہے اور بلوچ قوم اپنے قومی شناخت اور بقا کے لیے جنگ کر رہا ہے. جب ہم اس سے نجات پائیں گے ظالم، جابر، قابض، آبادکار سے، تو ہمارے سارے معاملے صحیح ہوں گے. بلوچ قوم کے مردوں نے بہت زیادہ اپنے عورتوں کو عزت دی ہے، برابری کی بنیاد پر دی ہے، جو آپ سب کے سامنے ہے. بلوچ قوم میں بلوچ عورتوں کی کردار آپ سب دیکھ سکتے ہیں. بلوچ قوم میں بلوچ عورتوں کو برابر حقوق دیے گئے ہیں. ہمارے ساتھ ظلم کرنے والے ہمارے مرد نہیں، ریاست پاکستان ہے ہمارے ساتھ. جو اور ہم عورتوں، بچوں، بزرگوں، بوڑھوں سب کے ساتھ جو ظلم، جبر، نسل کشی کر رہا ہے وہ ریاست ہے. ہمیں اپنے مردوں سے کوئی گلا، کوئی شکوہ نہیں ہے، کیونکہ وہ خود ریاست کے ہاتھوں ظلم و جبر کا شکار ہے اور اذیت سہ رہے ہیں. زندانوں میں ٹارچر سہ رہے ہیں، مسخ شدہ لاش بن رہے ہیں، ان کی آنکھیں نکال رہے ہیں، ان کو لاپتہ کر کے ان کی لاشیں پھینک رہے ہیں. ہمارا اصل دشمن ریاست ہے. آپ سب اس چیز کو سمجھے، اس بات کو سمجھے اور خدا را خود سے کہانیاں نہیں بنائیں. آپ لوگوں کو بانو اور احسان کی بابت مکمل حقیقت نہیں پتہ. میں جانتی ہوں اس وقت سب کا دل تکلیف میں ہے، یہ دل دلانے والے مناظر ہے. کوئی بتا رہا ہے کپل ہے، کوئی بتا رہا ہے وہ جو شادی شدہ جوڑا ہے، اور کوئی یہ زندہ جیتے جاگتے انسان تھے، کوئی کہانی نہیں تھی. ان کے اوپر خود سے باتیں نہیں کرے. آپ لوگوں کو سچائی نہیں پتہ. میں یہاں پر ایسے ہزار پوسٹ، ایسے ہزار ویڈیوز دیکھ رہی ہوں، ہر کوئی خود سے کچھ نہ کچھ لکھ رہا ہے، کچھ نہ کچھ بول رہا ہے، جبکہ آپ لوگوں کو کچھ پتہ بھی نہیں ہے. سچائی سامنے آئے گی، کیونکہ ابھی اس میں کود پڑے ہیں سب وہ قوتیں، تو وہ اس کو مزید پیچیدہ بنا کر پیش کریں گے. وہ آپ لوگ انتظار کریں. خود سے کہانی نہیں بنائیں، خود سے آپ ان کے اوپر باتیں نہیں کریں. آپ کو اب تک کچھ بھی نہیں پتا. ایسے معاملات کی مذمت کرنا ہم سب کی حق ہے اور ہمیں کرنا بھی چاہیے، تاکہ آئندہ ایسے انسانیت سوز گنہونے کام نہیں ہو، اور ایسے درندے وحشی جو مار کر خون سے اپنے ہاتھوں کو دھو رہے ہیں اور فخر سے ویڈیو، یہ سارے مناظر فلم بنا رہے ہیں. ریاست کے ایسے ظلم جبر کی ویڈیوز نہیں بنتے نا، اسی لیے وہاں پر غیرت نہیں جاگتی.
وہاں پر غیرت جاگنی چاہیے. جو آپ کا اصل دشمن ہے، جو سب کچھ کروا رہا ہے، جو چاہتا ہے یہی ہے، خدا را آپ ریاست کی سازش کو سمجھے، اور جنہوں نے یہ جرم کیا ہے ان کا انتصاب بلوچ قوم کو خود کرنا چاہیے. اس ریاست سے آپ توقع صرف موت کا رکھیں. یہ صرف اغوا کر سکتے ہیں، لاپتہ کر سکتے ہیں، مار سکتے ہیں، چوری ڈکیتی کر سکتے ہیں، یہ لٹیری استحصال کرنے والے. باقی بلوچ قوم کو ان معاملات کو خود دیکھنا چاہیے. شکریہ.